कुरुलिश उस्मान सीरीज़ को देखने और चाहने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, जैसा कि पिछले एपिसोड के इख्तिताम वाले सीन के अंदर हमने देखा था कि इन सीन्स के मुताबिक यानी इन सीन्स को देखने के बाद तमाम कुरुलिश उस्मान सीरीज़ के चाहने वाले नाजरीन के जहनों में बहुत सारे सवालात पैदा कर चुके हैं। यानी इस पिछले एपिसोड का इख्तिताम एक ऐसी जगह पर हुआ जिसमें तमाम नाजरीन सिर्फ ये सवालात करने लगे थे कि आखिर अगले एपिसोड में बाला खातून के साथ क्या होगा, उस्मान बे के साथ क्या होगा और आखिर उस्मान बे सोफिया और तेकफुर लुकास के साथ क्या करेंगे। सिर्फ यही नहीं बल्कि इस पिछले एपिसोड के इख्तिताम के साथ अक्सर नाजरीन की नज़रें एक तरफ कराची सरदार पर थी तो दूसरी तरफ बेगम खातून की तरफ। दोस्तों, जैसा कि पिछले एपिसोड के इख्तिताम में हमने ये देख लिया था कि जहां एक तरफ गेंजा बे और संजार का किरदार इस सीरीज़ को अलविदा कह चुका था, तो अब आने वाले नए एपिसोड के अंदर भी हम बहुत सारे ऐसे किरदारों को इस सीरीज़ को अलविदा कहते हुए देखने को मिलेंगे जिनके होते हुए और ना होते हुए यानी दोनों ही सिचुएशन में इनके किरदार के साथ सीरीज की रेटिंग में कोई भी इजाफा नहीं हो रहा था। तो ऐसे ऐसे किरदारों को अब इस सीरीज से फारिग किया जा रहा है और बहुत जल्द यकीनन ऐसे नए अदाकार इस सीरीज में शामिल होंगे यकीनन जिनके आने के बाद इस सीरीज की कहानी और इनकी रेटिंग में बहुत ही ज्यादा इजाफा हमें देखने को मिलेगा। मजीद इसके अलावा इस पिछले एपिसोड में हमने ये भी देख लिया कि कराची सरदार और उस्मान बे खुलकर एक दूसरे के आमने सामने आ चुके हैं और इस आने वाले नए एपिसोड के अंदर हमें इन दोनों की ही दुश्मनी खुल्लम खुल्ला और बहुत वाज़े तौर पर दिखाई जाएगी। इन दोनों की ही सिचुएशन में हम उस्मान बे का एक और नया पता ये भी देख चुके हैं कि उस्मान बे बहुत ही ज़बरदस्त तरीके के साथ बेगम खातून को अपनी जासूसा बनाकर कराची सरदार के करीब करना चाह रहे थे और यकीनन इसमें उस्मान बे कामयाब भी हो चुके थे। लेकिन नाजरीन, जिस तरह हमें इस सीरीज़ की कहानी के अंदर स्पीड और इस सीरीज़ की कहानी में जल्दबाजी दिखाई जा रही है, तो इससे हम ये भी अंदाज़ा लगा चुके हैं और इसके आने वाले नए ट्रेलर के अंदर वाज़े तौर पर हम ये देख भी चुके हैं कि उस्मान बे की जासूसा यानी बेगम खातून की ये जासूसी यानी इनका राज कराची सरदार की नज़रों में ज़्यादा देर तक नहीं छुप कर रहेगा। यानी जैसा कि हम आने वाले नए ट्रेलर के अंदर ये चीज़ वाज़े तौर पर देख चुके थे कि जब कराची सरदार से मुलाकात के लिए तेकफुर लुकास कराची सरदार की जगह पर आता है और उस्मान बे के खिलाफ ये दोनों मिलकर जो नया मंसूबा बनाते हैं, तो इन दोनों के दरमियान बेगम खातून मौजूद थी। सिर्फ यही नहीं बल्कि बेगम खातून को अपनी जासूसा के जरिए से उस्मान बे को खत भेजते हुए कराची सरदार के बंदे ने इन दोनों को देख भी लिया था और यकीनन आने वाले नए एपिसोड के अंदर ये कराची सरदार को बेगम खातून की हकीकत बता देगा। नाजरीन, ट्रेलर में ये चीज देखने के बाद यकीनन सोशल मीडिया पर बहुत से नाजरीन ये सवालात उठा रहे थे कि आखिर अब बेगम खातून के साथ क्या होगा। तो इसके बारे में यकीनन हम थोड़ी सी बात जरूर करेंगे और मैं आपको ये बताता चलूं कि जैसा कि गुज़िश्ता किश्त कराची सरदार के लिए बहुत ही ज्यादा बुरी साबित हुई, यानी जैसा कि पिछले एपिसोड में उस्मान बे कराची सरदार के बहुत ही जबरदस्त वजीर को कत्ल कर देते हैं और सिर्फ यही नहीं बल्कि उस्मान बे कराची सरदार के जासूस यानी गेंजार बे को भी कत्ल कर देते हैं। पिछले एपिसोड में जहां कराची सरदार के लिए सिर्फ यही चीजें काफी ना थी, तो उस्मान बे गेंजार बे का सर लेकर तमाम तुर्क सरदारों के सामने आकर कराची सरदार की बेइज्जती भी करते हैं। तो यकीनन अब आने वाले नए एपिसोड के अंदर कराची सरदार ये सारे वाकयात देखने और उस्मान बे से दुश्मनी मोल लेने के बाद बहुत ही ज्यादा गुस्से की हालत में अपने करीबी तमाम होने वाले छोटे से बड़े वाकयात पर बहुत ही बारीकी के साथ सोचो विचार और बिल्कुल नजरें डालेंगे। तो नाजरीन, बिल्कुल यही वजह होगी कि अगले आने वाले नए एपिसोड के अंदर कराची सरदार के बंदे को बेगम खातून की हकीकत के बारे में पता चल जाएगा और फिर कराची सरदार तक ये मालूमात भी पहुंच जाएंगी कि बेगम खातून कराची सरदार के साथ उनकी बैत लेकर नहीं है बल्कि ये उस्मान बे के लिए जासूसी कर रही हैं। यकीनन अगले एपिसोड में हम देखेंगे कि कराची सरदार उस्मान बे से बदला लेने की लालच में सबसे पहले बेगम खातून को इस्तेमाल करेंगे और उस्मान बे की तरफ बेगम खातून के जरिए से बहुत ही जबरदस्त तरीके के साथ ऐसी मालूमात शेयर करवाएंगे जिसके बाद कराची सरदार उस्मान बे को अपनी चाल में फंसाने की पूरी कोशिश करेंगे और फिर उसके
بعد اگر عثمان بے ان کی چال میں پھنستے ہیں یا نہیں، تو دوسرا کراسی سردار کا حملہ اور بدلہ عثمان بے کے لیے یہی ہوگا کہ وہ بیگم خاتون کا بھی سر قلم کر کے عثمان بے کے پاس بھیج دیں گے۔ یعنی ہم یہ چیز واضح طور پر کہہ سکتے ہیں کہ کراسی سردار عثمان بے سے بدلہ لینے کی لالچ میں اپنی ہر حد پار کر لیں گے، اور بالکل 100% اس بات کے پورے چانسز ہیں کہ کیا پتہ کراسی سردار کے عثمان بے کے خلاف بدلے میں بیگم خاتون اپنی جان گنوا دیں۔ دوستو اس کے علاوہ جیسا کہ ہم یہ چیز بھی دیکھ چکے ہیں کہ پچھلے ایپیسوڈ کے اختتام میں حلیمے کی طرف سے عثمان بے پر پہلا وار ہو چکا تھا، اور حلیمے خاتون جو کہ ہے تو بالا خاتون اور عثمان بے کی بیٹی ہی، لیکن اس کی پرورش صوفیہ کی طرف سے ہوئی پڑی ہے۔ بالکل یہی وجہ ہے کہ یہ عثمان بے اور بالا خاتون کو اپنا سب سے زیادہ دشمن مانتی ہے، اور اس پچھلے ایپیسوڈ کے اختتام میں اس کا نشانہ تو سب سے پہلا بڑھ کر بالا خاتون تھی، لیکن اس سے پہلے کہ یہ بالا خاتون پر حملہ کرے، عثمان بے کی تلوار تیکفر لوکاس کی طرف بڑھتا دیکھ کر بوئینا نے یعنی عثمان بے کی ہی بیٹی حلیمہ خاتون نے عثمان بے پر وار کر دیا تھا۔ ناظرین یہ چیز تو بالکل واضح ہے کہ عثمان بے صرف ایک ہی تیر لگنے کی وجہ سے گرنے والے ہرگز نہیں ہیں، تو یقیناً اگلے ایپیسوڈ میں عثمان بے اپنے سارے سپاہیوں کے ساتھ مل کر یہاں پر تیکفر لوکاس، صوفیہ اور بوئینا کا مقابلہ ضرور کریں گے۔ اور پھر جیسا کہ پچھلے ایپیسوڈ میں ہم نے یہ بھی دیکھ لیا تھا کہ بوئینا اپنا بھیس بدل کر سوگوت میں آئی تھی، تو وہ سوگوت میں آنے اور بالا خاتون کو دیکھنے کے بعد بالا خاتون کی طرف سے حملہ کرنے کے لیے خود کو روک نہیں پا رہی تھی، اور پھر یہ بالا خاتون کو دیکھنے کے بعد ہر طرف صرف یہی موقع تلاش کر رہی تھی کہ اسے کوئی موقع ملے اور یہ بالا خاتون پر وار کرے۔ لیکن ناظرین پچھلے ایپیسوڈ میں تو بوئینا کو ہرگز یہ موقع نہیں حاصل ہو پایا، مگر اگلے ایپیسوڈ میں ہم یہ چیز ضرور دیکھیں گے، جس کے سینز اگلے ایپیسوڈ کے ٹریلر میں بھی شامل کیے جا چکے ہیں، کہ اگلے ایپیسوڈ میں بوئینا کو بالا خاتون پر وار کرنے کا بہت بڑا موقع مل جائے گا، اور یہ موقع بوئینا کو تب ملے گا جب بالا خاتون اپنی بیٹی حلیمہ کی قبر پر بیٹھ کر رو رہی ہوں گی اور اسے اپنی لوری گا کر سنا رہی ہوں گی۔ تو جیسے ہی بوئینا اس موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اپنا خنجر نکال کر بالا خاتون کو مارنے کے لیے ان کے قریب آئیں گی، تو دوستو جیسے ہی بوئینا بالا خاتون پر حملہ کرنے کے لیے ان کے قریب پہنچے گی، تو بالا خاتون کی لوری اس کے کانوں تک چلی جائے گی، اور تقریباً جیسے ہی بوئینا یہ لوری سنے گی تو اسے اپنے بچپن والی اپنی والدہ کی لوری یاد آنے لگے گی۔ مطلب بھلے یہ الگ بات ہے کہ اس کا صوفیہ نے دماغ واش کر کے اپنی ساری کی ساری پچھلی میموری غائب کر کے اپنی ایک نئی میموری یعنی ایک نئی یادداشت ڈال چکی تھی، لیکن پھر بھی بوئینا کے دل میں یعنی حلیمہ خاتون کے دل میں اپنی والدہ کی یہ لوری کہیں نہ کہیں تھوڑی سی ضرور زندہ ہوگی۔ ناظرین بالکل یہی وجہ ہوگی کہ اگلے ایپیسوڈ میں بوئینا حملہ کرتے ہوئے جیسے ہی یہ لوری سنے گی تو وہ خیالوں میں گم ہو جائے گی، اور پھر اس کے ذہنوں میں ہمیں ایسے سین دیکھنے کو ملیں گے جتنی دیر میں یقیناً بالا خاتون وہاں سے اٹھ کر یا تو چلی جائیں گی یا پھر پیچھے مڑ کر بوئینا کو ایسے کھڑا دیکھ کر اس سے سوال جواب یا پھر اس سے بات کرنا شروع کر دیں گی۔ بھلے بوئینا کو اتنی جلدی اپنی ساری میموری واپس یاد نہ آئے اور بالا خاتون کا چہرہ یا پھر ان کی لوری یا پھر ان کی یہ حقیقت یاد نہ آئے، مگر پھر بھی یقیناً بوئینا تھوڑے سے وقت کے لیے اپنے ان خیالوں میں گم ہو کر رہ جائے گی۔ ناظرین یقیناً اگلے ایپیسوڈ میں یہ والے سین جب بالا خاتون بوئینا سے بات کرنا شروع کر دیں گی یا پھر بوئینا کے خیالوں میں یہ لوری آنا شروع ہو جائے گی، تو تقریباً ان سینز کے بعد ان دونوں کی ہی دلوں کو بہت ہی زیادہ سکون ملنے جا رہا ہے، اور پھر ہم یہ بھی دیکھیں گے کہ یہ لوری سننے کے بعد بوئینا کے دل میں بالا خاتون کی دشمنی کی آگ کیا مزید بھڑکے گی یا پھر کم ہونا شروع ہوگی۔ ناظرین جیسا کہ پچھلے ایپیسوڈ میں صوفیہ بالا خاتون کو یہ بتا چکی ہے کہ صوفیہ کے پاس ایک ایسا راز ہے جس کو سننے کے بعد یقیناً بالا خاتون بہت ہی زیادہ مشکل میں پڑ جائیں گی، یعنی بہت ہی زیادہ حیران یا پھر دنگ ہو جائیں گی۔ تو کیا پتا جلد ہی صوفیہ بالا خاتون کو یہ بتا دے کہ اس کی بیٹی حلیمہ زندہ ہے اور وہ صوفیہ کے پاس موجود ہے۔ یقیناً بالا خاتون کے لیے حلیمہ کی طرف سے یہ معلومات بہت ہی زیادہ پریشانی کا باعث بنے گی، اور بالا خاتون کو پریشانی صرف یہی ہوگی کہ اس کی بیٹی ایک تو زندہ ہے، بلکہ زندہ ہی نہیں بلکہ وہ ان کی دشمن صوفیہ کے پاس موجود ہے۔ صرف یہی نہیں بلکہ اصل تو بالا خاتون کے پیروں کے تلے زمین تب نکلے گی جب بالا خاتون کو یہ پتہ چلے گا کہ بوئینا اس کی اصل بیٹی حلیمہ خاتون ہے۔
ناظرین یقیناً آنے والے ایپیسوڈز کے اندر یہ معلومات بالا خاتون کے لیے بہت ہی زیادہ پریشان کن ثابت ہوگی، اور نہ صرف یہ معلومات بالا خاتون کو بلکہ عثمان بے کو بھی بہت ہی زیادہ حد تک یہ معلومات پریشان کرتے ہوئے ہمیں دیکھنے کو ملے گی۔ مگر پھر بھی دوستو ہم نے دیکھنا صرف یہ ہے کہ آخر کس طرح سے یہ معلومات جاننے کے بعد عثمان بے اور بالا خاتون اپنی بیٹی کو صوفیہ کے قبضے سے آزاد کرائیں گے، اور آخر پھر یہ چیز کس طرح سے ممکن ہوگی کہ عثمان بے اور بالا خاتون مل کر صوفیہ کی بیٹی یعنی بوئینہ کو یہ معلومات بتائیں گے کہ وہ جو بھی کچھ جانتی ہے یا پھر صوفیہ نے اسے جو بھی کچھ بتایا وہ حقیقت نہیں ہے بلکہ اصل میں یہ دونوں ہی اس کے ماں باپ ہیں۔ ناظرین یقیناً یہ حقیقت سب کے لیے بہت ہی زیادہ مشکلات کا باعث بنے گی، اور پھر ہم یہ چیز بھی ضرور دیکھیں گے کہ آخر یہ سب کس طرح سے اس حقیقت کا سامنا کریں گے۔ باقی مزید معلومات پر ہم بات کریں گے اپنی آنے والی نئی ویڈیو کے اندر، جبکہ مزید معلومات کے ساتھ ملتے ہیں ہماری اگلی ویڈیوز میں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔